بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم، الرحيم. الصلاة والسلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي سيدي يا حبيب الله يا حبيب الله. وعلى آلك وأصحابك وأصحابك يا حبيب الله يا حبيب الله. ما شاء الله. اب مولا يصلي وسلم سنائیں گے؟ نو میں ساتھ پڑھوں آپ کے؟ نو. اچھا چلو، سکول کا ٹائم ہو گیا ہے، صبح کے 7:15 ہو گئے، اٹس یور سکول ٹائم، اب اٹھ جاتے ہیں. جب بھی اٹھتے ہیں نا، اس طرح پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں، پھر درود شریف پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے؟